بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد یا اللہ پاک ارشد شریف شہید کی شہادت کو قبول فرما یا اللہ پاک جو کلام پڑھا اس کا ثواب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا اللہ اس کا ثواب تمام شہیدوں کو خصوصاً ارشد شریف شہید کی روح کو پیش کرتے ہیں یا اللہ قبول فرما یا اللہ پاک جس نیک مقصد کے لیے یہ لانگ مارچ چل رہا ہے حقیقی آزادی کا مقصد ہے یا اللہ اس میں ہمیں عظیم کامیابی نصیب فرما یا اللہ آمین پاکستان کو ترقی یافتہ ملک بنا دے آمین یا رب العالمین آمین آمین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پاکستان کا مطلب کیا